अनफॉर्चुनेटली जो इस वक्त वतन अजीज के हालात हैं वो आपके सामने हैं। एक तरफ अफवाहों की ग्रिप होती है, एक तरफ से टारगेट किलिंग की खबरें आती हैं, तो जाहिर है कौम इन चीज़ों को सुनकर खुश नहीं होती है। ये जो टारगेट किलिंग की एक वेव चलती है हर 4-5 महीने के बाद, उसमें सिर्फ लोग ही परेशानी, हुकूमत भी परेशान है। इसके 2 डायमेंशन जो है हमने आइडेंटिफाई किए हैं। एक उसका पॉलिटिकल डायमेंशन है, दूसरा उसका क्रिमिनल एलिमेंट है। जितने लोग अभी तक अरेस्ट हुए हैं उनका हमने तफसील से जायजा लिया है। आखिर क्यों नहीं है डिटरेंट? जब लोग भी पकड़े जाते हैं, कन्फेशंस भी होती हैं, एविडेंस भी मिलती है, तो वो कैफे किरदार तक नहीं पहुंचते। दैट मीन्स दे आर नॉट कन्विक्टेड। फॉर दैट वी हैव आइडेंटिफाइड फ्यू थिंग्स। एक तो ये है कि जो कन्फेशन होती है, वो बंदा ने अगर 50 मर्डर किए हैं ओवर ए पीरियड ऑफ 3 years, तो उसकी सिर्फ और सिर्फ जो अवेलेबल एविडेंस है वो उसकी सेल्फ कन्विक्शन, जो उसने कन्फेशन किया, दैट्स दी ओनली थिंग। और आपको पता है पुलिस के सामने जो कन्फेशन होती है, इन द आइज ऑफ लॉ इट इज नॉट द इम्पोर्टेंस। तो उसके लिए हमने वे आउट वर्क किया है कि जो लोग पकड़े गए हैं उनकी कन्फेशन सामने आएगी। यहां मैं एक बात बताता चलूं कि जो एक पैटर्न सामने आया है कि जो क्रिमिनल्स हमने पकड़े हैं वो किसी न किसी पार्टी का नाम जरूर लेते हैं, और जब हमने पार्टीज को कांटेक्ट किया है तो वो कहते हैं हमारे लोग नहीं आए। तो फैसला ये हुआ है कि वो लोग, वो क्रिमिनल्स, वो टारगेट किलर्स जो पार्टीज का नाम लेके टारगेट किलिंग करते रहे हैं, विल मेक देम पब्लिक। इन कमिंग डेज यू विल सी, आई थिंक दे मस्ट बी ब्रॉट बिफोर द मीडिया एंड दे शुड टेल द वर्ल्ड व्हाई ही हैज डन इट। उसमें पैसा भी इन्वॉल्व है, उसमें हॉस्टल भी बाहर से इन्वॉल्व होगी। तो वो सारी चीजें मेरा ख्याल है कि ये अमानत है कौम की, कौम को पता होना चाहिए कि ये चीजें कैसी होंगी। जहां तक तल्लक है एविडेंस का, जो लॉ ऑफ एविडेंस है उसमें कुछ इश्यूज हैं। आज भी आपके लॉ में अगर आपने क्रिमिनल किसी को आइडेंटिफाई करना है तो सिर्फ थंब ऑपरेशन की इजाजत है, आप क्रिमिनल की फोटोग्राफ भी नहीं ले सकते। अभी रिसेंटली जो हमें एक्सपीरियंस हुआ कि हमने वॉइस सैंपल इकट्ठे करके किसी दूसरे मुल्क को भेजने थे, फोटोग्राफ्स भेजनी थी, कुछ और चीजें भेजनी थी, तो कोर्ट ने हमें इजाजत नहीं दी क्योंकि लॉ में उसकी प्रोविजन नहीं है। तो अब उसको हमने जो नया एंटी टेररिज्म एक्ट की अमेंडमेंट्स दी हैं वो हमने सारी डाल के दी हैं एक्ट के लिए। मिनिस्ट्री ऑफ लॉ हैज क्लियर्ड इट, और इस वक्त स्टैंडिंग कमेटी जो है सैनिटी उसके पास है। तो बेसिकली जब तक सर्टेनिटी ऑफ लॉ इज नॉट देयर, आई डोंट थिंक देयर इज गोइंग टू बी एनी डिटरेंस। तो सिवेरिटी जितनी मर्जी हो, तो अब हमने तो जो इस तरफ किया है कि जो लोग पकड़े हैं, अब टोटल जो 300+ जो किलिंग्स हुई ओवर ए फ्यू ईयर्स, उसमें 50 किलिंग्स हैव बीन आइडेंटिफाइड, यानी कि उन किलर्स ने खुद बताया कि मैंने ये किया है, और ये भी बताया किसके कहने पे किया। अब उस कन्फेशन टू कन्वर्ट इनटू अ प्लेजिबल, और जिसमें एविडेंस भी हो और इट कैन स्टैंड द टेस्ट ऑफ द कोर्ट, दैट हैज टू बी डन, दैट इज बीइंग डन। दूसरा यह है कि जो DIGs हैं उनका रोल कुछ बढ़ाया गया है, क्योंकि मैं ये समझता हूं कि पूरे मुल्क का जो लॉ है, और जो हम और आप बचपन से देखते आ रहे हैं कि मुल्क जो इलाके का SH होता है, इट्स अ पावरफुल टूल। आई थिंक वी आर नॉट यूटिलाइजिंग इट प्रॉपरली। टुडे वी आर डायरेक्टिंग देम कि कम्युनिटी पुलिस के साथ यानी कम्युनिटी पुलिसिंग करें, और उसको अपने इलाके का पता है कि इसमें एक्सट्रीमिस्ट कौन रहता है, बद्देबाज कौन रहता है। अब मिसाल के तौर पर कुछ लोग हमारे नोटिस में आए हैं कि बता लेते थे, यानी जो डेड बॉडीज मिली उनकी बत्ता वसूल करने की चिट्टे मिली हैं उनमें से। अब जाहिर है ये सारे लोग जो हैं पब्लिक में नोटिस में आना चाहिए। जब क्रिमिनल्स किसी का कवर लेंगे, आप देखें इस वक्त 2 करोड़ की आबादी है कराची की, आपकी पुलिस फोर्स जो है बहुत कम है। आज ये भी फैसला हुआ है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है 10,000 पुलिसमैन की मूव करेगी, एक रिक्वेस्ट जो कि हम फेडरल गवर्नमेंट पे कंसल्ट करके उनको बजट देंगे, क्योंकि हम समझते हैं कि कराची के लिए जो अवेलेबल पुलिस है वो बहुत कम है। मेरा ख्याल है ये कंजूसी होगी अगर मैं ये ना कहूं कि इस वक्त जो अवेलेबल रिसोर्सेज के साथ with the available capacity under the leadership of Chief Minister of Sindh, और जो होम मिनिस्टर साहब प्लस DG रेंजर्स, ICPO प्लस the IG,
جو انسٹنٹلی وہ کام کر رہے ہیں, آئی مسٹ پٹ آن ریکارڈ دے ہیو ڈن اے گڈ جاب. آج کراچی میں شاید اور زیادہ کلنگ ہوتی, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں نے وہی پہلے عرض کیا, وی آر ویری گڈ ٹیکنگ ریئل ٹائم ایکشن, لیکن پریونٹیو ایکشن جو ہے ہمیں اس کے لیے کچھ کرنا پڑے گا. پریونٹیو ایکشن کے لیے پروونشل گورنمنٹ کے بس میں نہیں ہے جب تک ان کی کیپیسٹی ان ٹرمز آف پولیس, ان ٹرمز آف گیجٹس, ان ٹرمز آف ٹولس, اور آف کورس اسٹرینتھن بائی دی لا, جب تک نہیں ہوگی یہ کام نہیں کر سکتے. اس لیے آج یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ ان کے بجٹ بھی بڑھایا جائے اور جو ٹولز ان کو چاہیے وہ بھی دیے جائیں. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ جو بھی ہمارے دشمن ہیں وہ کراچی کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہب آف ایکٹیویٹیز ہے, یہ ہمارا دل ہے قسم کا پورے ملک کا, کیونکہ انٹائر اکنامک ایکٹیویٹی ٹیک پلیسز فرام ہیئر. تو دیر فور آئی تھنک کہ ہمیں تھوڑا اس میں بہتر بڑھ کے کام کرنا پڑے گا. لیکن جو کچھ میجرز ایسے ہیں جو ہم نے لیے ہیں جو ابھی پبلک ہم نہیں کریں گے, کیونکہ اگر وہ ہم پبلک کریں گے تو نیچرلی فائدہ جو ہوگا وہ کلپریٹس کو ہوگا. لیکن میں ایک وارننگ دوں گا ان کلپریٹس کو جو پارٹیز کا نام استعمال کر رہے ہیں, دے مسٹ لیو دس. کیونکہ ایک اور ہم نے آج ایگزیکٹو ڈیسیجن لیا ہے کہ وہ پارٹیاں, ساری پارٹیز جنہوں نے کسی کو ایکسپیل کیا ہے مس کنڈکٹ پہ, کریمنل ایکٹیویٹیز پہ یا کسی سسپیشنز پہ, وہ اس کی لسٹ جو ہے کنسرن ڈی آئی جی کو آئے گی, اور اس کا ہم مین ڈیٹا جو ہے ڈیٹا بیس جو ہے وہ ہم پولیس کے ہیڈ کوارٹر میں رکھیں گے, تاکہ اگر کوئی پکڑا جاتا ہے بندہ تو کل یہ پارٹی نہ کہے کوئی کہ یہ تو ہم نے جی نکال دیا تھا. تو دیر وی ول میک دیٹ پارٹی رسپانسبل کہ یہ آپ کی پارٹی کا کام ہے. اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہوگی, اس میں ایم کیو ایم بھی ہوگی, اس میں اے این پی بھی ہوگی, جے یو آئی بھی ہوگی, جماعت اسلامی بھی ہوگی. آل پارٹیز اٹ ول بی مینڈیٹری, ایون اٹ نیڈیڈ we will go to the election commission and get this executive order from the commission, because everybody has to take the ownership. کیونکہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں سے جو طاقت ڈرا کرتا ہے, ایکشن ہیز ٹو بی ٹیکن. میں ایک یہ بھی کلیئر کر دوں کہ آج میں نے یہ بھی ڈسکس کیا, ہم نے چیف منسٹر صاحب بھی, ہوم منسٹر بھی, کہ یہ آتا ہے جی کہ امن کمیٹی کو فلاں لوگوں کی سرپرستی حاصل ہے. مجھے پتا ہے لوگ اپنے لوگوں نے مجھے کوشچن کرنا, میں اس کو پہلے ڈسکس کرتا ہوں. نو لیٹس بی ویری آنیسٹ. لیکن یہ کیسے تاثر آتا ہے؟ یہ بھی تاثر آتا ہے کہ جی فلاں چیز ہم نے کرا دی, ہم نے وہ بھی آئیڈینٹیفائی کیوں آتا ہے. اگر پیپلز پارٹی کا نام آتا ہے کیوں آتا ہے, وہ ساری ہم نے چیزیں آئیڈینٹیفائی کی ہیں اور ان کو ہم ریڈریس بھی کریں گے. اور یہ میں آپ کو عرض کر دوں, ارریسپیکٹو آف اینی انفلوئنس, کوئی گینگ, وہ کوئی کمیٹی ہو یا کوئی سول سوسائٹی کا ممبر ہو یا این جی او ہو, دی انسٹرکشنز آر ویری کلیئر ٹو دی ڈی جی رینجر اینڈ ڈی آئی جی پولیس. نو لیٹ اپ, nobody will be spared from wherever he is, whichever the party is. اگر کسی کی کرمنل ایکٹیویٹی جو ہے پکڑی گئی, we are going to take action. آج 60 بندے ہم نے پکڑے اور ساری پارٹیوں سے میں کلیم کرتے ہیں وہ لوگ ہمارے فلاں پارٹیز ہیں, ہم ان پارٹیز کو بھی کانٹیکٹ کریں گے, بٹ آئی مسٹ وارن دوز پیپل کہ وی ول ناٹ الاؤ. اس میں ایک اور بھی جو اچھا فیصلہ ہوا ہے کہ جو اسلام آباد میں سٹی پروجیکٹ ہے, سیف سٹی پروجیکٹ, جس میں پورے شہر کو ہم نے پورا CCTV with high resoluted cameras and of course with smart cards, the checking of the vehicles, وہ بھی ہم نے یہاں انٹروڈیوس کرانے کا فیصلہ کیا ہے. I have directed the staff, the Director General National Police Bureau and the Chairman Nadra to be present here next week and give the presentation, and this will be done from the loan which China has given, which resulted because of the tireless efforts by the President of Pakistan with the Chinese government, اور انہوں نے یہ لون دیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ ہم بہت جلد اس کو انشاءاللہ لے کے آگے چلیں گے. تیسرا, ایک میں نے ڈیفیکلٹی دیکھی پولیس کو یہاں پہ کہ جب کوئی ڈیڈ باڈی ملتی ہے ان میں ٹارگٹ کلیں گی, یا کوئی کرمنل ملتا ہے تو اس کے جو فنگر پرنٹس ہیں ان کی ویریفیکیشن کے لیے دیر ہوتی ہے. تو آج سے کہا ود ان 3 days ایک ٹرمینل جو ہے ہمارا جو ریکارڈ ہے, مین ریکارڈ ہے, میں ڈپارٹمنٹ کا نام یہاں نہیں لینا چاہتا, وہ اس کا ٹرمینل ایک جو ہے وہ پولیس ہیڈ کوارٹر کراچی میں اسٹیبلش کر دیا جائے گا, تاکہ انسٹنٹلی وہ اس کرمنل کا یا ڈیڈ باڈی کے جو بھی اویلیبل فنگر پرنٹس ہیں یا اور کوئی اس کی آئیڈینٹیفیکیشن جو ہے, فیملی ٹری جو ہے وہ دے سکیں. میں اتنا کہہ دوں گا کہ الحمدللہ ود ان 2 years ہمارے پاس 92% ڈیٹا کنٹری کا آ چکا ہے, اور ہماری بڑی ایفیشنسی اس میں کہ جو کرمنلز بھی, اور ایون یہ فلڈ افیکٹیز کے لیے جو وطن کارڈ بنایا گیا ہے وہ بھی ہم نے اس کو اسی پینل سے بنایا ہے.
کیونکہ یہ بیسک آئیڈیا تھا پریزیڈنٹ آف پاکستان کا، یہ اسمارٹ کارڈ کا. وی آر یوزنگ اٹ ویری ویری پرومپٹلی اور ویری ویری افیکٹولی، اور یہ ایک ہمیں بہت اچھا ایک ریولیوشن لا رہا ہے، ناٹ اونلی in the criminology sector where we need the instant information, but also in the economic sector and particularly with the flood victims we are using this. تو اس طرح ہم نے جو اسٹیپ لیے ہیں وہ اس کی ڈیٹیل جو ہے ابھی آپ کو ریلیز بھی ہو جائے گی، پریس میں آ جائے گی. تو یہ میں نے موٹی موٹی باتیں کی ہیں. بیسیکلی دی ریزالو آف دا گورنمنٹ، بوتھ دی فیڈرل گورنمنٹ اینڈ دی پروونشل